मेरी उम्र बता दी इसी बहाने से। सानिया ने पाकिस्तान के लिए खतरों से खेलने वाली सरेआम टीम। मैं नहीं चाहूंगा कि मैं खुद को किसी एक जमात में या किसी एक उसके अंदर रिस्ट्रिक्ट कर दूं। इकरार और हसन जो कौमी हीरो है वो बनने का कोई फार्मूला तो बता। अब जो शानदार पहलू और रोशन पहलू है इस माशरे के वो भी देखेंगे। एक अंदाजे के मुताबिक कितना ऑफिशियल रजिस्ट्री हो चुकी है। जाबाज हम इंशाल्लाह काबिले तारीफ पाकिस्तान के लिए जाबाजों की सरेआम टीम के तमाम तर छुपे हकायक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली रजा का अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं छुपे हकायक और मैं हूँ सरेआम। नाज़रीन अकराम, ख्वाब एक आलीशान पाकिस्तान का, ख्वाब एक अजीम शान पाकिस्तान का, ख्वाब एक काबिले तहरीम पाकिस्तान का, ख्वाब एक काबिले ताजीम पाकिस्तान का, वो पाकिस्तान का जिसे कायद ने अपनी सलाहियतों से जीता, इकबाल ने नई फिक्र दी और लाखों मुसलमानों ने अपने खून से सींचा, आज वो पाकिस्तान सफाए हस्ती पर अपने वजूद को खो रहा है, जहाँ चोरी डकैती मक्कारी अय्यारी नौसरबाजी और जालसाजी इसका मुकद्दर बनती जा रही है। तो नाज़रीन अकरम, ऐसे में कोई भी कौम मुआशरा या रियासत हो तो उसके बाशिंदों का सिसकते बिलकते आग में दहकते और बोरी बंद लाशों में बिखरते हुए मारा जाना रियासत के अरबाब इख्तियार के लिए कोई बड़ी बात नहीं होता। मगर अब हमें खुद को बदलना है, अपने हिस्से का काम करना है, एक ऐसी मंजिल की जाने बढ़ना है जो ताबीर है एक काबिले ताजीम पाकिस्तान की। इस कार खैर की शम्मा रोशन करने के लिए हमें किसी पर भरोसा करना होगा, बाहमी इत्तेफाक के साथ अर्ज पाक के लिए काम करना होगा, मुल्क खुदादाद के गोशे गोशे को किसी भी किस्म की महरूमी से बचाने के लिए खुद को एक टीम वर्क में ढालना होगा। अब हमें कदम बढ़ाना है और हाथ मिलाना है एक अजीम माँ के अजीम बेटे से, जो पिछले कई सालों से अपनी टीम के साथ अजीम शान पाकिस्तान के ख्वाब की ताबीर की जंग लड़ रहा है, जिसने कई कीमती जाने बचाने के लिए हथकड़ियों के जेवर भी पहने और अपनी इज्जत नफ्स की परवाह किए बगैर आलीशान पाकिस्तान की खातिर हम वतनों से मार भी खाई, कहीं कड़ी तनकीद से सरेआम कई नौसरबाजों को बेनकाब किया तो कहीं वतन अजीज के लिए अच्छा काम करने वालों की सरेआम हौसला अफजाई करके खिराज तहसीन भी पेश किया। शान रमजान में पाकिस्तानियों के लिए नेकियों के अजीम कारवां की शुरुआत भी सिर्फ पाकिस्तान के लिए की। जी हाँ, ये कोई और नहीं ARY न्यूज के प्रोग्राम सरेआम के मेजबान सैयद इकरार हसन हैं, जिन्होंने पूरे पाकिस्तान को एक शफाफ और सियासत से पाक ऐसे मिशन में शिरकत की दावत दी कि जिसके लिए हर पाकिस्तानी ख्वाब देखता है और हर वो धड़कता दिल जो कहता है काश मैं पाकिस्तान के लिए कुछ कर पाता। पाकिस्तान के हालात कुछ ऐसी सितम जरीफी का शिकार हो गए हैं जहां फ्रॉड धोखा दही और करप्शन जिंदगी के तकरीबन तमाम शोभा जात का मुकद्दर बन चुकी है। तो ऐसे में वो दिल जो हफीज जलंधरी के लिखे पाकिस्तानी तराने पर झूम उठे, वो आंखें जो पाकिस्तान जिंदाबाद और पाइंदाबाद देखते हुए खुशी से नम हो जाती हैं, वो सोचे जो पाकिस्तानी परचम को रोशन तारीख के हर बाब में लहराता देखती हैं, अब उन सब के लिए इस धरती माँ के बेटे ने राहें हमवार कर दी। अगर आप पाक वतन के जाबाज बनना चाहते हैं तो एक गैर मुनाफा बख्श मिशन यानी सरेआम की टीम का हिस्सा बन सकते हैं, जिसका बाकायदा आगाज सैयद इकरार उल हसन ने 6 अक्टूबर को अपने प्रोग्राम सरेआम में किया। एक अजीम शान पाकिस्तान के लिए सरेआम की टीम का हिस्सा बनिए। मैसेज के लिए लिखिए ऐसे अपना नाम उम्र स्पेस शहर का नाम और भेज दें 8068 पर या लॉगिन कीजिए www.saream.org पर।
ہم وطنوں نے ایسا ساتھ دیا کہ سرورز ڈاؤن ہو گئے، یہ سب قابل فخر تھا۔ قوم کا قومی ہیرو پر اس قدر بھروسہ کرنا در حقیقت بھروسہ کرنے والوں کا اپنا ناز تھا۔ سو اس سرعام ٹیم کی ممبر سازی مہم اور اس مشن کے چھپے حقائق جاننے کے لیے ہم نے بھی اپنی کمر کس لی اور اسی منزل کی جانب روانہ ہوئے جہاں فخر پاکستان پاکستانیوں کو جانباز بنانے کی دعوت دے رہا تھا۔ کمالیہ کے لوگ، انشاءاللہ اب آنے والے کچھ برسوں میں جب ہم پاکستان کو دنیا کا عظیم ترین ملک بنائیں گے، تاریخ لکھے گی کہ اس جد و جہد کا، اس مہم کا، اس شان سے آغاز کمالیہ سے ہوا تھا اور کمالیہ کے لوگوں کے ماتھے کا جھومر انشاءاللہ نزیب آج کا یہ ایونٹ، آج کی یہ تاریخ رہے گی۔ آپ زندگی کے اس دھارے میں شامل ہونا شروع ہوں گے جہاں آپ اپنا رول، اپنا کردار ادا کرنا شروع کریں گے پاکستان کی ترقی کے لیے۔ کچھ بھی سوچئے، کچھ بھی ایسا کہ آپ نے کیا کیا اب تک پاکستان کے لیے، کیونکہ اب ہر ایک انسان اپنے آپ میں انقلاب لے کے آ سکتا ہے پاکستان میں۔ آپ ہماری امید ہیں، آپ ہمارا خواب ہیں، آپ ہمارا پاکستان ہیں۔ آئیں ساتھ ملتے ہیں اور ساتھ مل کے چھا جاتے ہیں دنیا پہ نکالا۔ ہاں میں ہوں سرعام۔ کٹتے بھی چلو، بڑھتے بھی چلو، بازو بھی بہت ہے، سر بھی بہت، چلتے بھی چلو کہ اب تیرے منزل ہی پہ جانے لگا ہے۔ ایک عظیم و شان پاکستان کے لیے سرعام کی ٹیم کا حصہ بنیے۔ میسج کے لیے لکھیے ایسے اسپیس اپنا نام اسپیس عمر اسپیس شہر کا نام اور بھیج دیں 8068 پر، یا لاگ ان کیجیے www.saryam.org پر۔ بورے والا سے ARY نیوز کے نمائندے سید عرفان احمد شاہ اور زہیب ظفر کی معاونت سے چھپے حقائق کی ٹیم نے قومی ہیرو کے چاہنے والوں کے ساتھ بورے والا میں ان کا استقبال کیا، جس شان سے سید اقرار الحسن اور سرعام ٹیم نئے جانبازوں کے ساتھ ایک عظیم و شان پاکستان کی منزل کی جانب رواں دواں ہے، اس سلسلے میں بھی گفتگو کی۔ ناظرین کرام، چھپے حقائق میں آج ہم آپ کو دکھائیں گے سرعام، جی ہاں، عظیم و شان پاکستان کے خواب کی تعبیر کے بانی، ایک عالی شان پاکستان کے خواب کی تعبیر کے بانی سید اقرار الحسن یہاں پر موجود ہیں، ان سے کچھ گفتگو کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ ہیرو ہو تو ایسے۔ السلام علیکم، کیسے مزاج ہیں؟ خیریت سے؟ اللہ کا کرم۔ سر، اس روشن تاریخ کے سینے پر آباد قومی ہیرو فخر پاکستان سید اقرار الحسن نے زندگی کی 33 بہاریں تو دیکھ لیں، اب کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے میری عمر بتا دی اسی بہانے سے، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ کوئی خاتون ہوتی ہیں جو اس بات پہ ناراض ہو جاتی ہیں آپ سے؟ بالکل ہو جاتی ہیں، یہ تو آپ کی ذرا نوازی ہے۔ بہت شکریہ دین الفاظ سے، جس محبت سے آپ نے نوازا۔ بہت چھوٹی سی ایفرٹ ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اگر سب لوگ مل جائیں تو ایک عظیم، ایک قابل تعظیم پاکستان، اور عظمت جو ہے قوموں کو تھوڑی محنت سے ملا کرتی ہے۔ کبھی بھی پروردگار دو عالم کوئی بھی چیز محنت کے بغیر نہیں نوازتا، ورنہ ناانصافی ہو۔
تو جن قوموں نے ہم نے دیکھا کہ محنت کی، جن قوموں نے ایک دوسرے کا خیال کیا، جن قوموں نے ایک دوسرے کی مدد کرنا سیکھا، وہ قومیں ہم سے بہت آگے چلی گئیں، اور یہ وہ اساس ہے جو ہمارے دین نے ہمیں سکھائی۔ اسلام کہتا ہے کہ مسکرا کے ملیں اپنے بھائی سے، یہ بہترین خیرات ہے، بہترین صدقہ ہے۔ اسلام ایک دوسرے کی مدد کا درس دیتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ جو کوڑا پھینکتا ہے اس کی بھی عیادت کرنے جانا ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات۔ یہ ساری چیزیں ویسٹ نے معاشرے کے طور پہ اپنا لیں۔ آپ دیکھ لیں وہاں یہ سب چیزیں آپ کو ملیں گی، تحمل ہے، برداشت ہے، بات کر سکتے ہیں آپ کسی موضوع پہ، مسکرا کے ملتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو ترقی کے زینے انہوں نے چڑھنا شروع کر دیے، ہم نے جو ہماری اساس تھی وہ بھلا دی اور غیروں نے اس کو اپنا لیا۔ تو میرا خیال ہے ہمیں اب واپس آنا پڑے گا، جو اسلام کا حقوق العباد کا کانسیپٹ ہے، ایک دوسرے کے خیال کا کانسیپٹ ہے۔ لیکن اقرار بھی جس طرح آپ کمپین کر رہے ہیں، اگر آپ کی کمپین کو دیکھیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ کوئی پولیٹیکل جماعت نہیں ہے، کیا 2018 میں کوئی وزیر اعظم بننے کا ارادہ تھا؟ نہیں، قطعاً نہیں، قطعاً نہیں۔ مجھے تمام لوگ محبت کرتے ہیں، ہر پولیٹیکل پارٹی سے، ہر مسلک سے، ہر مذہب سے، اور میں نے یہ دیکھا ہے گراؤنڈ پہ جا کے۔ میں نہیں چاہوں گا کہ میں خود کو کسی ایک جماعت میں یا کسی ایک اس کے اندر ریسٹرکٹ کر دوں اور صرف ایک خاص طبقہ مجھ سے پیار کرے۔ میری یہ خواہش ہوگی کہ مجھے سبھی لوگ اسی طرح سے دعائیں دیتے رہیں، اور یہ میں یقین دلاتا ہوں اور میں اس کے لیے حلف دینے کے لیے بھی تیار ہوں، اور ریکارڈ پہ آپ بھی رکھیے گا اس بات کو کہ میری زندگی میں کبھی آپ مجھے کوئی انتخاب لڑتے ہوئے، کوئی منصب، کوئی صدارت، کوئی وزارت، کوئی ایم این اے شپ، کوئی ایم پی اے شپ، کسی طرح کوئی چیز میری ذات کی حد تک انشاءاللہ العزیز آپ نہیں دیکھیں گے۔ لیکن اقرار بھی، خطروں سے کھیلنے والی سر عام ٹیم اور یہ جانبازوں کی جو سر عام ٹیم ہے، اس میں کتنا فرق ہے؟ دونوں ایک ہی ہیں، لیکن وہ جو ہم پروگرام کی حد تک کیا کرتے تھے، اس میں ظاہر ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ جو باقی ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں سر عام کے، ان کو کسی رسک میں ڈالیں۔ تو وہ پروگرام کی حد تک تو وہ ایک معاملہ چلتا رہے گا، یہ ایک مشن کی حد تک اس کو ہم لے کے آگے بڑھیں گے۔ اور جو سرعام کی ٹیم کے جانباز ہیں، اس سے مراد قطعی یہ نہیں ہوگی کہ ہم کہیں لڑائی، جھگڑا، مار کٹائی یا فورسفلی کوئی کام کروائیں گے۔ جانباز سے مراد یہ ہے کہ ہم پاکستان پر اپنی جان کسی بھی لمحے قربان کرنے کے، نہیں، ہمیں پاکستان اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے، اور یہ ہم سب جانتے ہیں۔ سرعام پہ پروگرام کیا ہے تو ہر پاکستانی دل جانباز بنا ہوا ہے، بندے آپ کے دل دادا ہیں، ہر ایج کا جو بندہ ہے وہ آپ کا دل دادا ہے، آپ کا فین ہے، آپ کی طرح بننا چاہتے ہیں۔ اقرار بھی، سید اقرار الحسن جو قومی ہیرو ہے، وہ بننے کا کوئی فارمولا تو بتا دیں۔ میرا خیال ہے سب لوگ، میں تو اگین آپ کا بڑا پن ہے آپ ان الفاظ کا استعمال کر رہے ہیں، ہر ایک شخص اپنی ذات میں، اگر اقرار الحسن کو ایک پازیٹیو سمجھتے ہیں تو ہر شخص بن سکتا ہے، اور بہت سارے لوگ اپنی اپنی کیپیسٹی میں بہت اچھا اچھا کام کر رہے ہیں۔ بس صرف ہم سب کو ملنے کی ضرورت ہے، ایک کنیکٹیوٹی، ایک کنیکشن سب کے درمیان ہو، رابطہ ہو، اور اس رابطے سے ذرا ہم کچھ اچھی چیزیں کریں اور دنیا کو اچھی چیزیں کر کے دکھائیں کہ اب تک ہم نے بڑی نگیٹیو اور برائیاں اور خامیاں اور کوتاہیاں اس معاشرے کی دکھائی ہیں، لیکن اب جو شاندار پہلو اور روشن پہلو ہیں اس معاشرے کے، وہ بھی دیکھیں گے، آپ بھی دیکھیں گے، اور انشاءاللہ دنیا بھی دیکھے گی۔ لاکھوں آفیشیل ممبر بن چکے ہیں الحمدللہ اس وقت، میں خود بھی سرعام ٹیم کا حصہ ہوں اور میں سرعام ہوں۔ زندہ باد۔ اور اقرار بھی، ایک اندازے کے مطابق کتنا آفیشیل رجسٹری ہو چکی ہوں گی جانباز؟ ہم انشاءاللہ 500,000 ٹچ کرنے والے ہیں کچھ اگلے کچھ دنوں میں، اور مجھے بڑی امید ہے کہ جس انداز میں جو تھریش ہولڈ ہے ہمارا، میسیجز جس طرح سے آ رہے ہیں اور ویب سائٹ پہ جس طرح سے لوگ بن رہے ہیں، وہ ہمیں ہر 3 گھنٹے بعد ایک رپورٹ ملتی ہے جتنے بھی ہمارے کنسرنڈ لوگ ہیں۔ تو انشاءاللہ اس مہینے میں ہم 1,000,000 ٹچ کر رہے ہوں گے، یعنی 1,000,000 لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہوں گے، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ بالکل، بہت شکریہ ناظرین، بہت ہی بزی شیڈیول سے اقرار بھائی نے اپنا ٹائم دیا۔ آپ بھی ابھی اپنا موبائل فون اٹھائیں، رائٹ میں جائیں، SA لکھیں، اپنا نام لکھیں، اسپیس دیں، اپنی ایج لکھیں، پھر اسپیس دیں، اپنے ایریا کا نام لکھیں، اور عظیم و شان پاکستان کے نمبر پر سینڈ کریں 8068 پر، اور بن جائیں سر عام کی ٹیم کا حصہ۔ تھینک یو ویری مچ۔ ایک عظیم و شان پاکستان کے لیے سرعام کی ٹیم کا حصہ بنیے۔ میسج کے لیے لکھیے ایسے اسپیس اپنا نام اسپیس عمر اسپیس شہر کا نام، اور بھیج دیں 8068 پر، یا لاگ ان کیجیے www.saryam.org پر۔